ضلع گاندربل کے کنگن سب ڈویژن کے کئی علاقے جن میں ڈاکٹر کالونی، پرینک، سترینا اور مرگن میں کچھ لوگوں کی جانب سے عدالت عالیہ کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہوئے نالہ سندھ کے کناروں پر تعمیرات کر دی گئی تھیں۔ اگرچہ ذرائع ابلاغ کی جانب سے کئی مرتبہ اس حوالے سے آواز اٹھائی گئی اور لوگوں نے بھی اس متعلق کہا کہ نالہ سندھ کے گرد و نواح میں کوئی بھی تعمیر نہیں ہونی چاہیے، تاہم ان خلاف ورزیوں کے خلاف کوئی بھی کاروائی عمل میں نہ لائی گئی۔ اچانک ضلع انتظامیہ حرکت میں آئی اور ڈاکٹر کالونی، سترینا اور مرگن میں ان تعمیرات کے خلاف ایک میگا انہدامی کاروائی شروع کی، جس دوران لاکھوں روپے کی لاگت سے تعمیر مکانات منہدم کر دیے گئے۔ اگرچہ عوامی حلقوں نے انتظامیہ کی اس کاروائی کو سراہا ہے، تاہم لوگوں نے امید ظاہر کی ہے کہ اس کاروائی کو مستقبل میں بھی جاری رکھا جائے گا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ عدالت عالیہ نے نالہ سندھ کی شان رفتہ بحال کرنے اور اس کی خوبصورتی کو برقرار رکھنے کے لیے نالہ سندھ 100 میٹر دائرے میں کسی بھی تعمیرات کو کھڑا کرنے پر پابندی عائد کی ہے، لیکن پھر بھی جن لوگوں کی جانب سے نالہ سندھ کے گرد و نواح میں تعمیرات کی گئی تھیں، انتظامیہ کی جانب سے آج ان تعمیرات کو ہٹا دیا گیا۔ دیگر لوگوں کو بھی متنبہ کیا گیا ہے کہ وہ قانون کی خلاف ورزی نہ کریں اور اس ریڈ زون میں کوئی بھی تعمیر نہ کھڑی کریں۔ مختار احمد کی رپورٹ۔